میرے سونے سائیں حق باہو، میرے سونے سائیں حق باہو، صدا ہے تیری اللہ، صدا ہے تیری اللہ، میرے سونے سائیں حق باہو، میرے سونے سائیں حق باہو، صدا ہے سوچو، نمونہ دکھاتا ہوں محمد رسول اللہ کا، لوگوں کے دل دکھانے والے، لوگوں کی غیبت کرنے والے، لوگوں کو گالیاں دینے والے، لوگوں کا مال کھانے والے، لوگوں کو تکلیفیں پہنچانے والے، ذرا کان کھول کر سنے کہ میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم سے پردہ فرما رہے ہیں، اس عالم سے رخصت ہو رہے ہیں، عزرائیل علیہ السلام روح کو قبض کرنے کے لیے آنے والا، چادر پر ہاتھ نہیں رکھا جا سکتا تھا۔ اس بخار کی حالت میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، مجمع ہے، سید عالم چہرہ اٹھا کرتے نقاب اٹھاتے ہیں، اپنے دوستوں اور اپنے صحابہ کو مخاطب فرماتے ہیں کہ اے عزیزو، اب رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا ہے، اب ہم اللہ کے پاس جانے والے ہیں، اگر تم میں سے کسی شخص کا ہمارے ذمے پر کوئی حق ہو تو ہم سے اس کا مطالبہ کر لو اور آج لے لو، ہم نہیں چاہتے کہ اللہ کی بارگاہ میں ایسی حالت میں جائیں کہ کسی انسان کا کوئی حق ہمارے اوپر ہو، اگر کسی کا مال محمد رسول اللہ کے ذمے ہے تو آج لے لے، کسی کی جان کو ہماری جان سے تکلیف پہنچی ہو تو آج یا بدلہ لے لو یا معاف کر دو۔ صحابہ سنتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ہم آپ کے حقوق کو ادا نہ کر سکے، آپ پر ہمارا کیا حق ہو سکتا ہے، آپ تو یتیموں کی خبر لینے والے، آپ بے کسوں کے والی، آپ بے کسوں کے مولا، آپ نے نہ کسی کو ستایا نہ کسی کا دل دکھایا۔ ایک صحابی آتے ہیں آگے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ایک مرتبہ آپ نے لکڑی میری کمر پر ماری تھی۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم چہرے مبارک کو اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر میں نے تمہاری قبر پر لکڑی ماری تو یا تم مجھے معاف کر دو، ورنہ محمد رسول اللہ کی قبر موجود ہے، بدلہ لے لو لکڑی کا، میں اللہ کی بارگاہ میں اس حالت میں نہیں جانا چاہتا کہ میرے ذمے کسی انسان کا کوئی حق ہو۔ صحابہ کرام ان کی اس بات کو سن کر حیران رہ گئے کہ ایک صحابی، ایک ادنا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور یوں فرما رہے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ نے میری قبر پر لکڑی ماری تھی، میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لکڑی ہے، اٹھا لو، اور یہ کمر موجود ہے محمد رسول اللہ کی، لکڑی لے کر بدلہ لے لو۔ صحابہ عرض کرتے ہیں ان صحابی سے کہ اے بھائی، کیا غضب کر رہے ہو، ایک لکڑی کے بجائے ہزار لکڑیاں ہماری کمر میں مار لو، لیکن محمد رسول اللہ سے بدلہ لینے کی کیا مانی؟ وہ خاموش، جواب نہیں دیتے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں جلدی کرو جلدی کرو، اس لیے کہ رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا، خدا کی بارگاہ میں جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، جلدی کرو جلدی کرو۔ وہ صحابی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، جس وقت آپ نے میرے لکڑی ماری تھی اس وقت میری کمر پر کپڑا نہ تھا، میری کمر ننگی تھی، آپ کی کمر کے اوپر تو چادر پڑی ہوئی ہے، جزاء سیئة سیئة مثلها، برائی کا بدلہ برائی ہے اس کی برابر، اسی کے جیسا، میری کمر پر کپڑا نہ تھا جب آپ کی لکڑی لگی تھی، آپ کی کمر پر چادر پڑی ہوئی ہے، میں بدلہ کس طرح لوں؟ محبوب جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنی مبارک پشت سے، مبارک کمر سے چادر کو ہٹا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جلدی آؤ بدلہ لے لو، لکڑی ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں وہ صحابی، پیٹھ کی پیچھے آتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، صحابہ لرز رہے ہیں کہ عرش الٰہی بھی اگر لرز جائے تو پتا ہے کہ آج محمد رسول اللہ کا ایک صحابی بدلہ لینے کے لیے لکڑی کو ہاتھ میں لیے ہوئے اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، زمین نہ رہ جائے، صحابہ گھبرا رہے ہیں، لیکن ذرا شان دیکھو نمونے کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ایک کمر مبارک کو کھولے ہوئے فرماتے کہ جلدی کرو جلدی کرو، بدلہ لے لو اس لکڑی کا جو محمد رسول اللہ کے ہاتھ سے تمہاری کمر میں لگی تھی۔ پیچھے آتے ہیں
لکڑی ہاتھ میں ہے، کمر مبارک کھلی ہوئی ہے، لکڑی کو ہاتھ سے رکھتے ہیں اور دونوں شانوں کی بیچ میں جو مہر نبوت کا نشان تھا اس کو بوسا لیتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں ضروری فدا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، کیسا لکڑی کا بدلہ، میں تو آخری دیدار مہر نبوت کا کرنا چاہتا تھا کہ پھر کہاں آنکھیں دیکھیں گی اس مہر نبوت کو، دنیا کے سامنے اس کیریکٹر کو پیش کر دیا ہے، آج بھائیوں کے دلوں کو دکھانے والے، آج ماں باپ کے اوپر ظلم کرنے والے، آج دوست اور احباب کے مال کو کھانے والے اور ان کو ستانے والے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی لڑنے والے اور اس کو گالیاں دینے والے اور اس کی غیبت کرنے والے، کان کھولیں۔